Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mohtarma Dr. Senator Sania Nishtar Sahiba, Mohtarma Yasmin Sahiba, Mohsen Lagari Sahab, Asnan Bahadur Dreshak Sahab, Umar Sarfaraz Chima Sahab, Jamshed Iqbal Chima Sahab, Hafiz Umar Yasser Sahab, Abdullah Sumbal Sahab, اور ریونیو کے بہت ہی آج آئے نہیں میری بات ہوئی تھی ان کی تاریخ تھی سپریم کورٹ گئے ہیں انہوں نے بڑا ہی ہمارے ساتھ تعاون کیا سینئر ممبر آف بورڈ جو ہے ہمارے ریونیو کے تو ہر جگہ پہ اور ایک اوور آل بھی میں نے دیکھا ہے کہ اس فلڈ کے حوالے سے اور فنڈس کی کلیکشن سے لے کے ڈسٹریبیوشن تک میں سمجھتا ہوں ہر شخص نے اتنا کام کیا ہے کہ مجھے بالکل وہ یاد تازہ ہو گئی کہ جب زلزلہ آیا تھا یہاں پہ مشرف صاحب کی حکومت تھی میں چیف تو اس وقت بھی اسی طرح کلیکشن ہوئی اور بڑا یہی کام ہوا تھا اب دوسرا موقع ہے کہ یہ اسپرٹ ہم دیکھ رہے ہیں اور مجھے خود بھی سب سے پہلے جانے کا اتفاق ہوا ہمارے منسٹر صاحبان ڈی جی خان کے راجن پور کے تونسا کے موجود ہیں تو میں نے دیکھا کہ وہاں خود جا کے دیکھا حالات ان کے اور زمینیں بھی خراب ہو گئیں بلکہ بہہ گئیں مکان مساجد اسکول کوئی چیز نہیں بچی تھی اور اس میں ہیلتھ سیکٹر نے محترمہ یاسمین کیا جو محکمہ انہوں نے بڑا اچھا کیمپس لگائے اور کام کیا گویا کہ ہر سیکٹر جو ہے خاص طور پہ میں فوج پاکستان کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں اور پھر نیوی نے ایئر فورس نے تمام اداروں نے ہمارا ساتھ دیا اور کام ہوا اور سب سے زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں محترمہ ثانیہ بی بی کو کہ انہوں نے یہ دو ماہ میں سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں ڈسٹریبیوشن یہ 12 ارب کی ڈسٹریبیوشن ہے آپ حیران ہوئے 12.26 ارب کی ڈسٹریبیوشن صرف 2 ماہ میں یہ ہو رہی ہے اور اس میں کلیکشن کا آپ کو انہوں نے بتایا ہی ہے اور ٹیلی تھون میں ایک ٹیلی تھون میں میں بھی موجود تھا تو جو ہمیں عمران خان صاحب کی مہربانی سے جو ہمیں فنڈز اکٹھے ہوئے وہ بھی مثالی ہیں اور اس کے بعد کسی لیڈر نے جرت نہیں کی کیونکہ ان کو پتا تھا کسی نے کچھ نہیں دینا ہے اور یہاں سروے بھی مکمل ہو گیا سارا کچھ ہو کے آج ہم ڈسٹریبیوشن کا کام الحمدللہ کر رہے ہیں تو سندھ نے ابھی تک سروے ہی نہیں شروع کیا اور ہماری اسپرٹ دیکھیں ہماری لیڈرشپ کی اسپرٹ دیکھیں عمران خان صاحب کی کہ انہوں نے 1 ارب روپے کا چیک تیار کیا ہوا ہے پر وہ اس قابل تو ہونا لیں وہ ان کے پیسے پڑے ہمارے پاس جب قابلیت جا کے ہماری ٹیم دیکھے گی ثانیہ بی بی کی ثانیہ بی بی نشتر کی سربراہی میں تو پھر ہی ہم دیں گے کیونکہ وہاں تو وہ چیز کا پتہ نہیں لگتا کہ کہاں جا رہی ہے تو ان 3 اضلاع میں جو پیش مار جانیں ضائع ہوئیں اور تقریباً 81 لوگ جو ہیں وہ لقمہ اجل بن گئے اور جس پر ہمیں سب کو افسوس ہے اور اسی طرح ان کا جو اثاثہ ہوتا ہے یہ ان کے لائف سٹاک وہ بھی جاتا رہا اور اب اس سلاد میں جو جان بھاگ ہونے والے افراد تھے اہل خانہ کو 10 لاکھ روپے امدادی رقم کے چیک ابھی ہم نے دیے ہیں باقی بھی سارے لوگ آئے ہیں ان کو بھی مل جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اور پھر زخمی کو 1 لاکھ ہے کم زخمی کو 30,000 ہے پھر 8 کروڑ 10 لاکھ روپے کی رقم وہ افراد جو جن کے لواحقین سارے کے سارے جاں بحق ہوئے اور اسی طرح ڈیرہ غازی خان راجن پور میاں والی کی یہ ساری ٹوٹل 8 تحصیلیں تقریباً 55,000 گھر تباہ ہوئے ان میں 47,500 سے زائد کچے گھر اور 8,000 کے لگ بھگ پکے گھر سیلاب کی نظر میں ہر ایک کچے گھر کے مالک کو 2 لاکھ روپے امدادی رقم اور پکے گھر کے لیے
چار لاکھ امدادی رقم. اس کے علاوہ اخوت اشتراک سے سیلاب زدہ علاقوں میں بھی گھروں کی تعمیر کا ہوا. باقی بہت سے زیادہ میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, این جی اوز آئیں اور انہوں نے, کچھ این جی اوز مذہبی والے تھیں, کچھ سوشل سیکٹر کی این جی اوز تھی, اور میں اپنی تمام انتظامیہ وہاں کمشنر, ڈی جی, ڈی سی, ڈی پی اوز اور سب کا ہی تہہ دل سے, اور ریونیو اسٹاف جو ہے, شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بڑا ہی تعاون دیا انہوں نے سب کے ساتھ. اور ابھی مجھے پتہ چلا ہے, ثانیہ بی بی نے بتایا ہے کہ ہر پورا ریکارڈ ہے, کوئی بھی جا کے دیکھنا چاہے تو وہ دیکھ سکتا ہے, پی ڈی ایم کی جو وہاں سسٹم ہے اس میں جا کے. تو الحمدللہ یہ اس پروگرام کی میں نے دیکھا ہے کہ میں نے ورلڈ بینک والے آئے, انہوں نے تعریف کی ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک والے نے آئے تعریف کی ہے, اور ڈونرز جتنے امبیسڈر ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ کام صرف پاکستان میں نہیں, ساؤتھ ایشیا میں کسی نے نہیں کیا. ایگریکلچر سیکٹر کافی اس کی تباہی آئی ہے, تو اس حوالے سے بھی ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی, جو ہمارے بس میں ہے ان کی ہیلپ کریں گے انشاءاللہ, اور ان کے جو لاسز ہیں وہ تو ابھی آپ نے فکر دیکھی ہے, اتنے زیادہ ہیں کہ پنجاب حکومت اکیلے تو نہیں دے سکتی, لیکن ہم اس طرف, اس سمت پر ہم نے پہلا قدم رکھا ہے یہ سارے پروگرام کے ذریعے سے, تو انشاءاللہ برکت پڑے گی. جیسا کہ بی بی نے کہا ہے کہ ہم نے, یہ بھی پہلا موقع ہے, میں تمام ایم پی ایز, ہمارے اسپیکر صاحب, لا منسٹری کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں, سینئر منسٹر صاحب یہاں بیٹھے ہیں, سنیل اقبال صاحب کو بھی, کہ سبھی نے ہمارا جو, جب بل میں نے سب سے بات کی تو سبھی نے کہا جی آپ بے فکر ہو جائیں, اور الحمدللہ وہ پاس ہو گیا, اور اب اس کی امپلیمنٹیشن سٹیج ہے, اس کو ہم آگے لے کے جائیں گے. اب تو ویسے بھی جو ساس پروگرام ہے, اور میری خواہش ہے کہ یہ ہم عمران خان صاحب کا جو لگایا ہوا پودا ہے, جو اب تو درخت بننے جا رہا ہے, تو ہم بھی اس کی چھاؤں میں رہیں اور یہ کام ہم جاری رکھیں, اور باقی اس کام سے ہمارے دوسرے کاموں میں برکت پڑ رہی ہے, اور تین ماہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئے گا کہ سال جتنے کام ہوئے ہیں, اور کوئی بھی اس طرح کا کام ہو تو میری خواہش ہوتی ہے کہ جس سے عام آدمی, غریب آدمی اور ان کے بچوں کو فائدہ ہو, کیونکہ یہ ایسے اقدام ہیں جو اسٹیٹ ویلفیئر, سوشل ویلفیئر کی طرف جاتے ہیں, اور جیسے کہ پہلے میں نے دور میں 2002 میں شروع کیا تھا کہ مفت تعلیم, کتابیں بھی فری, اور اب بی اے تک ہم نے کر دی ہے. تو ورلڈ بینک والے آئے تھے, وہ کہہ رہے تھے جی ہم آپ کی مدد کریں گے, اور ساؤتھ میں جو بچیاں نہیں جا رہی ہم ان کو 3 گنا زیادہ وظیفہ دیں گے اس طرح. اور اس وقت ہماری 90% چلی گئی تھی انرولمنٹ جب ہم نے وظیفہ شروع کیا, تو اب انشاءاللہ کوشش کریں گے 100% چلی جائے. اسی طرح مجموعی طور پر جو بحالی کے لیے ہے نا, 12 ارب 22 کروڑ روپے ہم دے رہے ہیں, اور اس میں سندھ کے پیسے الگ ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا خاص طور پہ آج کے اس فنکشن کے حوالے سے, اگر ان کی کاوشیں, ان کی مدد شامل نہ ہوتی, پہلا قدم انہوں نے رکھا ہے, اور ٹیلی فون سے جو ہمیں کامیاب بھی ہوئی ہے, یہ بھی ایک انشاءاللہ تاریخ کا حصہ ہی رہے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو کردار ہے ہمارا, ایک ایک آفیسر, سیکٹری سے لے کے ان کے سٹاف, اور میری خواہش بھی ہے, دعا بھی ہے کہ آپ مہربانی کر کے اسی جذبے کے ساتھ یہ کام بھی, دوسرے کام بھی جاری رکھیں گے, تو ہم سال میں وہ اچیو کر لیں گے جو 5 سال میں کسی بھی حکومت نے نہیں کیا. اور میں دعا بھی اللہ سے روز یہی کرتا ہوں کہ یا اللہ, یہ تو اللہ کا پتہ ہے کتنے دن ہم بیٹھے ہوئے ہیں,
تبدیلیاں بھی تو منٹوں سکنٹوں میں ہو رہی ہیں نا. تو میری خواہش ہے کہ جو بھی دن میں دیکھتا ہوں, میں روز اسیسمنٹ کرتا ہوں آج میں نے کیا کیا ہے, اور صبح اٹھ کے پھر جو کوئی رہ جاتا ہے پھر شروع ہو جاتے ہیں. تو اسپرٹ جو ہے یہ اللہ کی مدد سے آتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور آگے اللہ نیت دیکھتا ہے کہ اس بندے کی نیت کیا ہے. پچھلی دفعہ بھی میں نے بہت ہی کام کیے تھے اور اس کے رزلٹس مجھے اس وقت نہیں ملے, کیونکہ اس وقت ہمیں کچھ سمجھ زیادہ نہیں تھی. شہباز شریف کی طرح ڈھول زیادہ ہم نے نہیں پیٹا. اور آپ حیران ہوں گے, میں جب ورلڈ بینک والے پوچھتے ہیں مجھے, فیڈرل کمن نے کہہ دی, میں ان کو کہتا ہوں ایسے کر کے نا زیرو. شہباز شریف صرف گیا جا کے فوٹو کھچائی ہے. پروٹوکول کا میں نے کہا تھا اس کو شوق ہے, سب دے پروٹوکول. چیف سیکرٹری صاحب بھی چلے گئے, اب تو ہو رہا ویسے ہی وہ چلے گئے. تو میں نے کہا جائیں سارے, آئی جی بھی جائے. ماشاء اللہ آئی جی بھی چلا گیا. تو ویسے بڑے برکت والے ہیں شہباز شریف صاحب, جب انہوں نے ہاتھ ملا دیا لگا جانا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا کیا فائدہ یہ خالی ہم فوٹو بنوانے کا, جب کام ہی نہیں کرنا, صوبے کو اچھا آفیسر بھی نہیں دینا اور صوبے کی ہیلپ بھی نہیں کرنی. تو آ جا کے گورنر صاحب کبھی کبھی ان کو خیال آ جاتا ہے ہمارا, تو کوئی بل. تو میں نے ان کو ساس پروگرام جب بل گیا, میں نے کہا اے بل گورنر صاحب تو سن کچھ کیتا ہے نا, تو تمہیں کچھ ہو جانا ہے. خیر اس نے کچھ نہیں کیا تو آ گیا بل واپس. تو الحمدللہ ان کو پہلے میں پھر کر دیتا ہوں اکثر فون کہ جی ہمارے کاموں کو نہ روکا کریں, کیونکہ ہم نے دوبارہ کر کے بھیجنا ہے, پھر تو آپ سے پوچھنا ہی نہیں, دس دن بعد ہم نے نوٹیفائی کر دینا ہے. تو خیر دونوں چیزیں چل رہی ہیں ساتھ ساتھ انشاءاللہ. آپ دعا کریں ہمارے لیے کہ اللہ تعالیٰ اور زیادہ حکومت پنجاب سے اس طرح کے جو غریبوں کے لیے اور عام آدمی کے فائدے کے لیے کام ہوں وہ ہم کام کرنے کے قابل ہوں. بہت مہربانی, بہت شکریہ. بول نے ہمیشہ حق و صداقت کا ساتھ دیا, سچ کے ساتھ کھڑا رہا. ہم ہیں مثال ابر, مگر اس ہوا سے ہم ڈر کر سمٹ ہی جائیں گے, ایسے بھی ہم نے. بڑی مشکلات, بڑے بڑے چیلنجز. ہے اس کی عادت ڈرا رہا ہے, میری فطرت ڈرا نہیں ہوں میں, اور یہ ایمان کی طاقت کی وجہ سے. صحافت پر جب بھی کڑا وقت آیا صرف بول کھڑا رہا. انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا, حق باطل پہ غالب آ کے رہے. بول کو ہے ضرورت عوام کے دعاؤں کی, اظہار آزادی کے لیے, پاکستان کے لیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.